ایک شخص گوشت کو فریز کرنے والے کارخانے میں کام کرتا تھا۔ ایک دفعہ کارخانہ بند ہونے سے پہلے اکیلا گوشت کو فریز کرنے والے حصے میں چکر لگانے گیا تو غلطی سے دروازہ بند ہو گیا اور وہ اندر برف والے حصے میں پھنس گیا۔ چھٹی کا وقت تھا اور سب کام کرنے والے لوگ گھروں کو جا رہے تھے۔ کوئی بھی متوجہ نہ ہوا کہ وہ اندر پھنس گیا ہے۔ وہ سمجھ گیا کہ 2 یا 3 گھنٹوں بعد اس کا بدن برف بن جائے گا۔ اب جب موت یقینی نظر آنے لگی تو اللہ پاک کو یاد کرنے لگا، اپنے گناہوں کی معافی چاہی اور اللہ عزوجل سے کہا کہ اے حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ اور حضرت یوسف علیہ السلام کو جیل سے نجات دینے والے، اگر میں نے زندگی میں کوئی ایک کام بھی فقط تیری خوشنودی کے لیے انجام دیا ہے تو اس کے صدقے مجھے اس قید سے رہائی عطا فرما، وعدہ کرتا ہوں اس کو مرتے دم تک انجام دیتا رہوں گا۔ اور اس کی آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے۔ 1 یا 2 گھنٹے ہی گزرے تھے کہ اچانک سرد خانے کا دروازہ کھلا، چوکیدار بھاگتا ہوا آیا اور اس شخص کو اٹھا کر باہر نکالا اور گرم ہیٹر کے پاس لے آیا۔ جب اس کی حالت کچھ بہتر ہوئی تو اس نے چوکیدار سے پوچھا کہ تم کیسے وہاں آئے؟ چوکیدار بولا کہ جناب، مجھے 20 سال ہو چکے ہیں اس کارخانے میں کام کرتے ہوئے۔ ہر روز سینکڑوں مزدور اور آفیسر کارخانے میں آتے اور جاتے ہیں، لیکن آپ ان چند افراد میں سے ہیں جو جب بھی کارخانے میں داخل ہوتے ہیں تو مجھے مسکرا کر سلام کرتے اور احوال پرسی کرتے ہیں، اور نکلتے ہوئے آپ کا خدا حافظ کرنا میرے سارے دن کی تھکاوٹ دور کر دیتا ہے۔ جبکہ اکثر لوگ میرے پاس سے یوں گزر جاتے ہیں کہ جیسے میں ہوں ہی نہیں، جبکہ آپ وہ شخص ہیں جس کے نزدیک میرا بھی کوئی وجود ہے۔ آج بھی گزشتہ دنوں کی طرح میں نے آپ کا سلام تو سنا لیکن خدا حافظ کہنے کے لیے منتظر رہا۔ جب زیادہ دیر ہو گئی تو میں آپ کو تلاش کرنے چل پڑا کہ کہیں آپ کسی مشکل میں گرفتار تو نہیں ہو گئے۔ وہ شخص حیران ہو گیا کہ کسی کو سلام کرنے اور خدا حافظ کہنے جیسے چھوٹے سے کام کی وجہ سے آج اس کی جان بچ گئی ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ کبھی بھی کسی کو بھی حقیر مت سمجھیں، وہ بھی بالکل ہماری طرح انسان ہی ہوتے ہیں، اور ہو سکتا ہے مشکل وقت میں وہی ہمارے لیے فرشتہ ثابت ہوں۔ اللہ تعالیٰ مجھ گناہگار سمیت ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کر دیجیے۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے پیج پیارا اسلام کو لائک نہیں کیا تو لائک کر کے فالو کر دیجیے، اور ساتھ ساتھ ہمارے یوٹیوب چینل پیارا اسلام کو بھی سبسکرائب کر دیجیے تاکہ ہم ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز آپ تک پہنچاتے رہیں۔ جزاک اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔